کالی زلف تے اکھ مستانی کالی زلف تے اکھ مستانی مخمور یقین مت بھریاں کالی زلف تے اکھ مستانی اس صورت نو میں جانا تھا جانا لکھ جانے جہانا تھا اس صورت نو رب دی شان آکھا سچ سچ آکھا تے رب دی شان آکھا کس شان تھی شان سب بڑیاں اج سکھ مترا دی وتھیری اج سکھ مترا دی مخمور یقین مت بھریا مخمور یقین مت بھریا مخمور یقین دوہرے میں خانے ہیں نیت میری بھرنے کے لیے مخمور یقین مت بھریا مخمور یقین جس طرف اٹھ گئی ہیں آہیں ہیں جس طرف اٹھ گئی ہیں آہیں ہیں چشمے پر دور کیا نگاہیں ہیں مخمور یقین ہمت بھریاں کالی زلف تے اکھ مستانی ساڈے خواجہ یاسین صاحب اسے تفن میرے بڑے سخن شناس ان خواجے وہ اگر سن رہے ہیں میری آواز آئے گجر خان والے اج تے شہر میرے علی کے گھر کا ایک آج کیا فرد ہو گئے کسی کو پتا نہیں کون کب تک زندہ رہتی لیکن میری آواز گونج سی انشاءاللہ اور اللہ میری کائنات پوری جہان کو گونجائے گا میں یہ نہیں آنا تسی میری قدر کرو میری قدر نہ کرو جو کچھ میرے کول ہے اس کی نہ قدر کرو سمجھ آئی میں شیر پڑھیا فرق کیا خواجہ یاسین رویا اس دن اس کا میرا تعارف ہویا کہ میں پڑھیا شیر میرے دادے کی چادر جا رہی تھی مزار اتنے کلام پڑھ رہے سن
تو میں خواجہ صاحب کو شیخ بنائی گیا یاسین نو. یہ کون مر کے نصیر کون, یہ مر کر تیری گلی سے اٹھا. نصیر کون یہ مر کر تیری گلی سے اٹھا. نصیر کون یہ ان کی گلی سے مر کے اٹھا. یہ کس غریب کی میت اٹھائی جاتی ہے, یہ کس غریب کی, کس غریب کی, یہ کس غریب کی. خواجہ یاسین نے آہ پڑی اور روئے, آخو لگا مار دیتے گا میرے پیر دیا پترا. رو وہ میرے پیروں سے بیٹھے, میں گلے نہ لایا. اس دن تو بعد خواجہ یاسین نال میرا تعلق ہویا. اج نعیم خواجے کو میں کیا ہے کہ میں ضرور جاواں گا اس واسطے کہ تہاڈے گھر دا ایک فرد سخن شناس اور درد والا انسان. مینوں خطاب کرنے دا شوق نہیں, میں چھوڑے نہیں خطاب. میں کوئی پروفیشنل بلا نہیں ہوں, میں دل دی دنیا نال تعلق رکھنے والا ہوں. ساڈے دو اسی تو انہاں لوگوں نوں پوجنے ہاں, ان لوگوں کو دیکھتے ہیں جو اس بات کے قائل ہیں. تیری آنکھوں سے میں خانے بنے ہیں, تیری آنکھوں سے میں خانے بنے ہیں, تیری آنکھوں سے میں خانے بنے ہیں. ہزاروں دل جو پیمانے بنے ہیں, ہزاروں دل جو بنایا ہے تو دیوانے
بنے ہیں بنایا